दिलचस्प वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन बटन पर क्लिक कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। एपिसोड 23 पेशकश मेरे कारवां। वो एक डबल कैबिन वाली वैन में थी। साहिल को भी कैबिन में रखा गया था और वो वहाँ अकेली थी। फ्रंट कैबिन में ड्राइवर के अलावा और कौन कौन मौजूद था मैं इसके बारे में कुछ नहीं जानता था। साहिल की आंखें बंद थीं। वो एक आरामदेह सीट पर दराज थी। मैं वो शौक से नहीं कह सकता था वो इस वक्त सो रही थी या महज आंखें मूंद रखी थी या फिर वो नींद बेहोश थी। मैं सिर्फ मुँह से देख सकता था। सुनना मेरे बस की बात नहीं थी। अकबर कैबिन में नीम तारीकी थी। मैं वैन से बाहर के अहवाल जानने से भी कासिर था। डीन और इसके अंदर मौजूद साहिल को पहुंचने वाले हजकोले इस बात की गवाही देते थे कि वैन किसी नाहमवार रास्ते से गुजर रही थी। मैनहट्टन में नाहमवार और ऊंचे ऊंचे रास्ते का तस्वुर मुहाल है। यहाँ का ट्रैफिक तो सड़कों पर फिसलता है। हिचकोलों और झटकों का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो क्या मेरे साहिल को न्यूयॉर्क से कहीं बाहर मुंतकिल किया जा रहा है? इस सवाल ने मेरे तन बदन में शरारे से भर दिए। मुझे अपनी रगों में खून उछलता हुआ महसूस हुआ। इस वक्त रात के 12:15 बजे थे। मैंने आखिरी मरतबा रात 9:15 बजे साहिल को झांका था। इस वक्त मैं फाइनेंशियल डिस्ट्रिक्ट में TW के सामने 107वें फ्लोर पर वाक़ विंडोज ऑफ द वर्ल्ड नामी रेस्टोरेंट में साहिल की डुप्लीकेट से थोड़े फासले पर बैठा था। असली साहिल अपने बेडरूम में मौजूद थी जहाँ मैं इसे गुज़िश्ता 1.5-2 दिन से देख रहा था। वॉल स्ट्रीट वाले ठिकाने से इसे यहाँ मुंतकिल किया गया था। मेरा अंदाजा था साहिल का नया ठिकाना भी मैनहट्टन ही में होगा, लेकिन मेरा अंदाजा गलत भी हो सकता था। मुमकिन है इसे वॉल स्ट्रीट से हटाने के बाद रबी के इशारे पर मैनहट्टन बल्कि न्यूयॉर्क ही से कहीं और भेज दिया गया हो। ताहम बर्नार्डियो ने अपनी मौत से कबल ये बात वसौक से कही थी कि साहिल अभी न्यूयॉर्क ही में है। बहरहाल रात 9:15 से लेकर अब तक 3 घंटे गुजर चुके थे। ये 3 घंटे कहीं खुफिया मुंतकली के लिए काफ़ी थे। परेशान ज़हन में हर किस्म की सोचें मौजूद होती हैं, लिहाजा मैं भी हर जावे से ज़हन को दोहरा रहा था। इस तसव्वुराती दौड़ भाग में बामुश्किल 2 मिनट गुजरे होंगे कि मुझे साहिल के माहौल को खैराबाद कहना पड़ा। मैंने बेसाख्ता आंखें खोल दी। इस बेसाख्तगी की वजह से वसीम की थपथपाहट थी। मैंने इसकी तरफ देखते हुए इस्तफसार किया, क्या हुआ? मैंने अपना लहजा धीमा रखा था। वो भी ऊंची आवाज़ में बोला, ये वही है। इसका इशारा नकली वजदान की तरफ था। मैंने कहा, ये बात तो मैं पहले भी तुम्हें बता चुका हूँ। अब मैंने अपनी आंखों से देखकर तस्दीक कर ली। वसीम ने सरसराती हुई आवाज़ में कहा, इसने एक लम्हा पहले अपने चेहरे के सामने मैगजीन हटाया था। वो जानता है हम इसके टाकों में ट्रेन पर सवार हो चुके हैं। वो मेरी आंखों में देखते हुए बड़े मायने खेज अंदाज में मुस्कुराया और दोबारा चेहरे को मैगजीन की ओट में छिपा लिया। मगर वसीम मुतवक्किफ हुआ और उलझन भरे लहजे में बोला, तुम्हारे साथी को इसने पता नहीं कहाँ छुपा दिया। वो कहीं नजर नहीं आ रही। वो इस ट्रेन में मौजूद नहीं। मैंने बहरूपिया पर निगाह जमाते हुए वसीम को बताया। फिर पूछा, ट्रेन का अगला स्टेशन कितनी दूर है? 6 लाइन अब ईस्ट स्ट्रीट पर रुकेगी। ये हंटर कॉलेज का स्टेशन है। वसीम ने हिजाने अंदाज में कहा, मगर तुम अजीब बात कर रहे हो। साहिल अगर इस ट्रेन में मौजूद नहीं तो फिर कहाँ गई? आओ इसी शैतानज़ादे से पूछते हैं। मैंने फैसलाकुन लहजे में कहा और बड़े मजबूत कदमों से इसे अपने गीटियों की जानिब बढ़ गया। हंटर कॉलेज पहुंचने से पहले इससे निमटना जरूरी था। वसीम ने बड़ी दिलेरी से मेरे हमरा हो लिया। रात आधी से ज्यादा गुजर चुकी थी। चुनाचा 6 लाइन की इस बोगी में ज्यादा रश नहीं था। हम ईस्ट 59 स्ट्रीट से ट्रेन में सवार हुए थे और अभी से ईस्ट 68 पर रुकना था। अगरचे इन 2 स्टेशनों के दरमियान 9 स्ट्रीट्स का फासला हायल था, ताहम सबवे की रफ्तार के मद्दे मुकाबिल इस फासले की ज्यादा अहमियत नहीं थी। ये चंद मिनट का खेल था। हम तेज कदमों से राहदारी में चलते हुए इसके करीब पहुंच गए। हमारे दरमियान बामुश्किल 5 फुट का फासला रहा होगा। इससे कबल के मैं पहल करता इस आफत पर काले ने एक अजीब हरकत की। इसकी हरकत से यह भी साबित हुआ कि वो इंग्लिश मैगजीन के अकब से वो पर हम पर निगाह रख रहा था। हम जैसे ही इसके नजदीक पहुंचकर रुके, इसने अपनी सीट से उछलकर डबल किक चला दी। यह खतरनाक किक लोअर फ्लाइंग थी। वो अचानक ही हवा में उछला था। मैंने बड़ी सरत से अपनी जानिब आने वाले इसके पांव को ब्लॉक किया और एक झटके से इसे धकेलने की कोशिश की। वसीम अलबत्ता जुज़ी तौर पर इसके हमले की जिद में आ गया। नेगेटिव की इस किक ने इस निशाने पर लगी थी। नेगेटिव के संभलने से कबल मैं इसके सर पर पहुंच गया। मैंने तंग मैदान जंग के पेश नज़र स्ट्रीट फाइट के सुलूक को अपनाया और एक तेज रफ्तार घटना इसके पेट में रसीद कर दिया। इसके हलक से ओ की हल्की सी सदा खारिज हुई। वो लड़खड़ाते कदमों से पीछे को गया। मैं इसके लड़खड़ाहट से फायदा उठाते हुए एक जबरदस्त किक इसके चेहरे पर जड़ दी। इस पंच में बिलाकत, गम व गुस्सा शामिल था। इत्तेफाक से मेरा मुक्का इसके ज़ीरी होंठ पर लगा और देखते ही देखते वहां से खून रसने लगा। C62 सनशाइन अपार्टमेंट्स में हमारे दरमियान सिर्फ 5 मिनट का एक बैलेंस फाइट हुई थी और मेरे एक शानदार क्रेसेंट किक ने इसका बलाई होंठ खोल कर रख दिया था। नकली वजदान ने हाथ की पुष्ट से अपने होंठ
जख्मी होंठ साफी किए और सलगती हुई नजर से मुझे तकने लगा। इसकी आंखों से चिंगारियां सी फूट रही थीं। अब मैं अगरचे बदली हुई सूरत में था, लेकिन C62 में हमारा तारुफ हो चुका था। वो जानता था मैं इसका असल हूँ। इसके चेहरे के तासरात बताते थे वो असल को मिटाकर खुद को असल बनाने की कोशिश में था। ट्रेन की इस बोगी में ज्यादा मुसाफिर नहीं थे। जो वो पूरी तरह हमारी जान मुतवज्जो थे। अभी तक किसी ने बीच बचाव की कोशिश नहीं की थी और ये हमारे हक में बेहतर ही था। हमारे दरमियान अभी तक कोई मुकालमा नहीं हुआ था। ये दरवाजा मैंने खोला। शफकत से बता दो मेरी साहिल कहाँ है? मैंने इसकी आंखों में घूरते हुए खूनख्वार लहजे में दरियाफ्त किया। तुम्हारे यहूदी बाप बोशे हामिद के चमचा खास ने मरने से पहले मुझे तुम्हारे और साहिल के बारे में बहुत अहम बताए हैं। क्या तुम भी मेरे हाथों से बर्नार्डियो जैसा हशर बनवाना चाहते हो? साहिल इसी ट्रेन में है। वो घायल होंठों पर जहरीली मुस्कुराहट बजाते हुए बोला, वो तुम्हारी नहीं मेरी साथी है। हम ईस्ट हार्लम की तरफ जा रहे हैं। तुम बकते हो। साहिल इस ट्रेन में मौजूद नहीं। मैंने तेज दिलाने वाले अंदाज में झूठे मुंह पर अल्फाज का तमांचा रसीद करते हुए कहा, अगर तुम्हारी बात मान ली जाए तो फिर वो दिखाई क्यों नहीं दे रही? वो ठहरे हुए लहजे में बोली, वो मेरी साथी है, इसलिए सिर्फ मुझे नजर आती है। तुम जैसे अंधे की इस तक रसाई मुमकिन नहीं। मैं जानता था वो 101% रोगोई से काम ले रहा था। थर्ड आई से धोखे का एहतमाल नहीं था। मैं थोड़ी देर पहले साहिल को किसी बंद वैन में महल सफर देख चुका था। निकली वजदान से बख्शा बख्शी का कोई फायदा नहीं था। साहिल जहाँ कहीं भी थी इस तक पहुँचना बाद की बात थी। ये शैतान ज़्यादा चलती हुई ट्रेन में हाथ लग गया था तो क्यों न इसका कांटा साफ कर दिया जाता। ये कुछ अरसे से किसी तंगी तलवार के मार मेरी शहरत पर लटक रहा था। इससे पहुँचने वाला नुकसान दर हकीकत रब्बी का नुकसान होता और ऐसे नेक काम में ताखीर मुनासिब नहीं होती। ये तमाम तेरे ख्यालात सेकंड के 20वें हिस्से में मेरे जहन से गुजरे। मैंने बातस-दूर इस बहरूपी की आंखों में झांकते हुए कहा, ठीक है, मुझे ये तस्लीम है कि मैं साहिल वाले मामले में किसी हद तक अंधा हूँ, लेकिन तुम तो मुझे बड़ी वजाहत से नजर आ रहे हो। क्यों ना आज दो हाथ हुई हो जाएं? वो वसीम की तरफ देखते हुए तंजिया लहजे में बोला, हाथ का ढुंढोरा पीटते हो और पूरे 4 हाथों से मेरी जानिब बढ़ते हो कि ये कहाँ की मर्दानगी है। मैं इसकी बात की तह में पहुंच गया। ये बात नहीं थी कि वो हम दोनों के ये बावक्त हमला आवर होने से खौफ था। असल में वो मुझे ताव दिलाने के इस किस्म की उछली मुकाबलेबाजी कर रहा था। इसकी चाल में ना आया और वसीम को इस सिमत रुकने का इशारा करते हुए अपने परतूके के सामने तनकर खड़ा हो गया। फिर सुनसुनाते हुए लहजे में कहा, मैंने तुम्हारी ख्वाहिश पूरी कर दी। मेरे साथी हमारे बीच में नहीं आएगा। फिर मैंने दाएं हाथ से बाएं बाजू को थपकते हुए जहर खंदक लहजे में कहा, मैंने अपनी माँ का दूध पिया है। इसी दूध की कसम खाकर कहता हूँ आज के बाद तुम मेरे मुकाबिल खड़े होने के काबिल नहीं रहोगे। अब देखना ये है तुम्हारे रोगों में मोशे हामिद ने कौन सा गंदा खून इंजेक्ट किया है। तुम्हारे जहन को किसी साजिशी जहर से आलूदा किया गया है। वो फंकारते हुए मुझ पर हमला आवर हो गया। मैं ज़हनी तौर पर पहले ही तैयार खड़ा था। इसने छत में नस्ब सपोर्टिंग हिक को थामकर दोनों टांगे किसी स्लैंग फैन के ब्लेडर्स की तरह चलाईं। अगर मैं इसकी टांगों की जिद में आ जाता तो वो मुझे आने शिकंजे में कस चुका होता। इसकी हरकत में आते ही आते मैंने झुकाई दी और दूसरी जान निकल गया। वो हक कर छोड़कर फर्श पर आया और पलटकर गुराने लगा। इस नाकामी ने इसे गुस्से में मुब्तला कर दिया था। अब मैं रुकने वाला नहीं था। वो जैसे ही मेरी जानिब सीधा हुआ, मैंने मुख्तसर से स्टेप के साथ इसके सीने पर एक पुश किक रसीद कर दी। इस किक में एक जोरदार धक्का पोशीदा था। वो 2 कदम पीछे गया, फिर अपने उकब में ट्रेन की दीवार से जा टकराया। इसने इसी पर बस नहीं की बल्कि बैक पुश की मदद से वो तकरीबन हवा में तैरते हुए मेरी सिमत आया। इसका अंदाज फ्लाइंग किक मारने वाला था। मैंने साइड ब्लॉक किया। ट्रेन में इतनी जगह नहीं थी कि हम आजादाना एक दूसरे पर हमला आवर हो सकते। मेरे तो जज्बात पर आकर कुछ ज्यादा ही उछल कूद मचा रहा था। शायद इसीलिए इसे बार बार नाकामी का मुंह देखना पड़ रहा था, जबकि इसकी बरअक्स में स्ट्रीट फाइट के उसूलों पर कारबंद था। मौका की नजाकत इन्हीं उसूलों की मुतकाजी थी। मेरी ब्लॉकिंग के नतीजे में वो एक मुसाफिर के ऊपर जा गिरा। इस टकराव के नतीजे में मजरूम मुसाफिर की गालियां बुलंद हो गईं। मेरे मद्दे मुकाबले ने इस मुसाफिर के मुंह पर एक थप्पड़ रसीद किया और उठकर मेरी जानिब बढ़ा। इस लम्हे मैंने इसकी नाक पर एक जोरदार मुक्का चढ़ दिया। वो अपनी नाक थामकर पीछे को गया। मैंने इसकी पसलियों में एक प्रेशर किक टका दी। वो ट्रेन के फर्श पर फिसला और इसी मुसाफिर के कदमों में जा गिरा जिसके मुंह पर इसने लम्हा भर तमाचा मारा था। वो एक इत्तेफाक था और खासा संगीन इत्तेफाक था। मेरे दुश्मन की हजीमत काबिल दीद थी। वो मुसाफिर बहुत बरहम था। इसने आओ न ताओ देखा, अपने बोर्ड को नकली वजदान के सीने और पेट पर बरसाना शुरू कर दिया। ये इसके गुस्से और कमजोरी का इजहार था और एन फितरी रद्द-ए-अमल था। वो बेचारा ये नहीं जानता था गलती से किस मुसीबत में मुंह हाथ दे बैठा है। जल्द ही इसे गलती का खमियाजा भुगतना पड़ेगा। फर्श पर पड़े हुए आफत ज़दे ने मुसाफिर की टांगों में हाथ देकर इसे ऊपर उठा लिया, फिर इसे अपने पांव पर रखते हुए पूरी कुव्वत से दूर उछाल दिया। इसके साथ ही वो अपने सर से हैंड्स स्प्रिंग लगाकर एक झटके से अपने कदमों पर खड़ा हो गया। मुसाफिर ने फिजा में लम्हाती परवाज की और ट्रेन की विंडो साइड से जा टकराया, फिर एक झटके से फर्श पर आ रहा। चंद मुसाफिर हमदर्दी से मजरूम मुसाफिर की जानिब बढ़े और इसे संभालने की कोशिश करने लगे। नकली वजदान ने अपने तर्ज अमल से मुसाफिरों के दिलों को मकदूर कर दिया था। सब नफरत भरी निगाहों से इसे देख रहे थे। ताहम इसके खतरनाक तेवर
دیکھتے ہوئے کسی نے اس سے الجھنے کی کوشش نہیں کی۔ وہ خاموش تماشائی بنے رہنے میں اپنی آفت محسوس کر رہے تھے۔ پرائی آگ میں کون کودتا ہے؟ یہ صورت حالات میرے حق میں سازگار تھی۔ میں چشمے زون میں وہاں موجود افراد کی ہمدردیاں سمیٹ چکا تھا۔ ہمارے ماں بہن ہونے والے مکالمے بازی نے انہیں یہ بھی باور کرا دیا تھا وہ ظالم اور میں مظلوم ہوں۔ میری کسی ساتھی عورت پر اس نے غاصبانہ قبضہ کر رکھا ہے۔ نیکی اور بردوئی کی قوتیں ہر حال میں کھلی رہتی ہیں، چاہے وہ کسی بھی شکل میں پرسکار پیکار کیوں نہ ہو۔ اچانک مجھے پلٹ جانا پڑا۔ میں نے اپنے پہلو میں ایک غیر معمولی حرکت محسوس کی۔ مجھے ایک لمحے کے لیے غافل پا کر وہ کمینہ میرے قریب آ گیا اور عقب سے مجھے اٹھانے کے لیے اپنے دونوں بازو میری کمر کے گرد حمائل کرنے ہی والا تھا کہ میں بجلی سے کی تیزی سے گھوما اور میری دائیں کونی اس کی کنپٹی پر پڑی۔ چوٹ اگرچہ شدید تھی مگر وہ بڑے تحمل سے پی گیا۔ اس کے منہ سے ایک ہلکی سی سسکاری برآمد ہوئی، تاہم اس دوران میں نے اس کی کمر پر گرفت قائم کر لی۔ اسی حالت میں اس نے مجھے اٹھانے کی کوشش کی تو میں نے بائیں کونی والے انداز میں آزمایا، نتیجہ قدرے مختلف برآمد ہوا۔ اس مرتبہ کنپٹی کی بجائے میری کوہنی نے اس کی گردن کا مزاج پوچھا۔ پھر میں نے حملہ آور حرکتوں کو بے پاور بے آزمانا شروع کر دیا۔ وہ پٹتا رہا مگر اس نے اپنی گرفت ڈٹیلی نہ کی اور ٹھہرے ہوئے انداز سے مضبوط قدموں کے ساتھ ٹرین کے دروازے کی جانب بڑھتا رہا۔ اس کے تیور سے یہی محسوس ہوتا تھا کہ وہ یوں ہی اٹھائے مجھے ٹرین سے باہر پھینکنے کا فیصلہ کر چکا ہے۔ ٹرین کے دروازے آٹومیٹک سسٹم کے تحت لاک تھے، انہیں اپنی مرضی سے نہیں کھولا جا سکتا تھا۔ ٹرین سے متعلق ذمہ دار شخص ہی اپنے یا پھر کسی مسافر کی درخواست پر وہ دروازہ کھول سکتا تھا، وہ بھی ٹرین رکنے کے بعد۔ چلتی ہوئی ٹرین میں تو یہ ممکن نہیں تھا، البتہ یہ ہو سکتا تھا وہ شیطان زدہ دور ہی سے مجھے دروازے پر دے مارتا اور اتفاق سے اس ٹکراؤ کے نتیجے میں دروازہ کھل جاتا۔ میں اس سے آگے کا کچھ نہ سوچ سکا۔ اتفاق سے بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اگر وہ واقعہ مجھے ٹرین سے باہر پھینک دیتا تو میری سلامتی کے امکانات معدوم ہو جاتے۔ انڈر گراؤنڈ پتھریلی محدود سرنگ میں دوڑنے والی وہ ٹرین میری آخری سواری ثابت ہوتی اور اسے باہر پہنچتے ہی میرا جو حشر ہوتا وہ سننے اور دیکھنے والوں کے رونگٹے کھڑے کر دینے کے لیے کافی ہوتا۔ میں نے لمحہ بھر میں فیصلہ کیا اور ہم دروازے سے 3 فٹ کی دوری پر تھے تو میں نے اپنے فیصلے پر عمل درآمد کر ڈالا۔ اس کام کے لیے مجھے بھرپور مکاری دکھانا پڑی۔ میں نے یہی ظاہر کیا جیسے میں اس کی گرفت سے نکل کر نیچے بیٹھنے کی کوشش کر رہا ہوں، وہ میرے چکر میں آ گیا۔ میں نے پھر اس دھوکہ دہی کے دوران ہی اسے اچانک اپنے بدن کو جھٹکا دیا۔ میرے جسم کسی گھٹرے کے مانند ہوا، میں بلند ہوا۔ اس کے ساتھ ہی میں نے نقل وجدان کی گرفت میں رہتے ہوئے دونوں ٹانگیں سامنے کی سمت کھول دیں۔ یہ ایک بے ساختہ اور بھرپور ایکشن تھا۔ میرے پاؤں دروازے کے ہینڈل سے ٹکرائے اور میں نے چشمے زدن میں ہینڈل پاؤں پر کے دباؤ سے زبردست پش حاصل کی اور اپنے پرتو ایک جھٹکے سے پیچھے دھکیل دیا۔ وہ شاید میری اس اچانک کارروائی کے لیے ذہنی طور پر تیار نہیں تھا۔ اس کے آگے بڑھتے ہوئے قدموں میں لغزش نمودار ہوئی۔ میرے لیے یہ لمحاتی مہلت کسی سنہری موقع سے کم نہیں تھی۔ میں نے کسی نتیجے کی پرواہ کیے بغیر اپنے بالائی بدن کو آگے کی جانب جھلایا اور دونوں ٹانگیں فولڈ کر کے پاؤں کی ایریاں اس شیطان زادے کے پیٹ میں زیریں حد سے پرسید کر دی۔ ایری اور کوہنے کی ضرب اپنے اندر دردناک عذاب کا خزانہ سمیٹتے ہوتی ہیں۔ اس تکلیف کی شدت کو وہی شخص محسوس کر سکتا ہے جو کبھی بدقسمتی سے اس تجربے سے گزرا ہو۔ یہ زبانی کلامی سمجھ میں آنے والی بات نہیں، اور میں نے ایریوں کی یہ ضرب نقلی وجدان کے جسم کے جس حصے پر پہنچائی تھی وہاں اس کی شدت میں 1000 گنا اضافہ ہو جاتا ہے۔ میری میکان کی حرکت نتیجہ خیز ثابت ہوئی۔ اس بہروپے کے حلق سے ایک تکلیف دہ آواز خارج ہوئی۔ اس کے ساتھ ہی میں نے خود کو ٹرین کے فرش کی جانب منہ کے بل گرتے ہوئے پایا۔ میری ضرب نے نقلی وجدان کی گرفت چھڑا دی تھی۔ وہ اس وقت جس قسم کے حالات سے گزر رہا تھا وہاں ہاتھوں کی گرفت قائم رکھنا ممکن نہیں تھا۔ وہ دونوں ہاتھوں سے پیٹ کے مضروب متاثرہ حصے کو دبائے پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو گیا تھا۔ اس سے بیشتر کہ میرا چہرہ ٹرین کے فرش سے جا ٹکراتا۔ میں نے دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیاں فرش پر ٹکائیں اور ہینڈ پش کے ذریعے اپنی باڈی کو ہوا میں اچھالا۔ یہ اچھال نیچے دجرے کی تھی۔ اگلے ہی لمحے میں اپنے قدموں پر کھڑا ہو چکا تھا۔ اسی وقت میں نے نقلی وجدان کو سنبھل کر اپنی سمت بڑھتے ہوئے پایا۔ ہم دونوں بمشکل ایک دوسرے 6 فٹ کی دوری پر راہ گزر میں کھڑے تھے۔ ہمارے درمیان فرش سے چھت تک وہ فولادی ڈنڈا استادہ تھا جو کھڑے مسافروں کے لیے سہارے کا باعث ہوتا ہے۔ اس نوعیت کے سہارے کے لیے ٹرین کی چھت سے آنے زنجیر والے حق بھی لٹک رہتے۔ نقل وجدان کا چہرہ غضبناک ہو رہا تھا۔ وہ ایسی نظر سے مجھے دیکھ رہا تھا میں اس کے ہاتھ لگا تو وہ مجھے چٹکیوں میں مسل ڈالے گا۔ یہ اس وین ماسٹر کا کمال تھا جو میں نے اس پر کی تھی۔ میں اس پر نگاہ رکھتے ہوئے فولادی ڈنڈے کے قریب آیا، پھر اسے مضبوطی کے ساتھ تھام کر ہوا میں گھوم گیا۔ یہ میری ایک اچانک اور خطرناک حرکت تھی۔ مد مقابل بوکھلا کر رہ گیا۔ اس کی بوکھلاہٹ کے دوران میرے ٹانگیں اپنا کام دکھا چکی تھیں۔ میں نے فولادی ڈنڈے پر گرفت قائم رکھتے ہوئے اس کے چہرے کو نشانہ بنایا، پھر تار توڑ کر اس ککس کی برسات کر دی۔ رد عمل کے طور پر مدافعاتی انداز میں اس کے ہاتھ چہرے کی جانب اٹھ گئے۔ اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے میں نے ایک ڈبل پش کک اس کے سینے پر رسید کر کے دور دھکیل دیا۔ وہ لوٹ پوٹ ہوتے ہوئے 15 فٹ تک لڑکتا چلا گیا۔ میں نے فولادی ڈنڈے کو چھوڑا اور جم کر قدموں پر کھڑا ہو گیا۔
इसी लम्हे मुझे यूं महसूस हुआ जैसे 6 लाइन की रफ्तार कम हो रही हो। ये बात नकली वजदान ने भी नोट कर ली थी। इसने चौंक कर मेरी जानिब देखा और उठते ही एक तरफ दौड़ लगा दी। वो बड़ी वाहियात सूरत हाल थी। अगर वो हाथ से निकल जाता तो बड़ी मुश्किल हो जाती। ट्रेन की बतदरीज कम रफ्तार इसी बात का ऐलान थी कि हंटर कॉलेज का स्टेशन आ गया है। अगरचे नकली वजदान ने थोड़ी देर पहले यही बताया था कि वो साहिल के साथ नहीं था। वो जैसे ही मैं था वो दोनों हाथों से स्टेप के साथ पीछे हटने पर मजबूर हो गया। इस किक में वो फर्श से टकराया और पीछे मुड़ गया। मैं तैरते हुए उसके पास चला गया। हमने स्टेशन के बाद 96 एक एस्ट हार्लम के स्टेशन पर पहुंच गए। इस पर 3 ट्रेनें 4 लाइन 4 पर मैनहट्टन के मशरकी हिस्से में डाउनटाउन के दरमियान शुमालन जनूबत दौड़ती रहती थी। वजदान इस बयान पर यकीन करने को कतई तैयार नहीं था कि वो साहिल के एस्ट हार्लम की तरफ जा रहा था। एन मुमकिन था वो हंटर कॉलेज के स्टेशन पर ट्रेन से उतरकर फरार होने की कोशिश करता। वो मुझसे चंद मिनट में जैसी दरगुरत बनवा चुका था, इसके पेशी नज़र फरार ही इसकी आफियत थी। अगले ही लम्हे में इसके पीछे लपक गया। इसका मदम वसीम खामोश न रहा और बड़ी सरत से मेरे साथ हो लिया। हम दौड़ते कदमों से इसकी जानिब बढ़ते गए। इस कमीने ने दौड़ लगाई थी। ये बोगी का वो हिस्सा था जहाँ वॉशरूम बना हुआ था। ट्रेन की रफ्तार बतदरीज कम हो रही थी। जब हम मज़कूरा मुकाम पर पहुंचे तो वो हमारी नजरों से ओझल हो चुका था। वो वॉशरूम में छुपा है। वसीम ने सरसराती हुई आवाज में कहा, नहीं, कहीं और नहीं जा सकता। मेरा अपना अंदाजा भी यही था, क्योंकि वहाँ छुपने के लिए वॉशरूम से ज्यादा मुनासिब जगह और कोई नहीं थी। हम वॉशरूम के दरवाजे पर पहुंच गए। दरवाजा बंद था। इसका वाज़ेह मतलब यही था कि अंदर कोई मौजूद है। मैंने इस तरह अंदाज में दरवाजे के हैंडल का झंझोर डाला। वसीम ने कहा, अगर वो अंदर है तो इसे बाहर लाना होगा फौरन, वरना हम किसी बड़ी मुसीबत में फंस जाएंगे। ट्रेन रुकने वाली है। इस बोगी के मुसाफिरों में से जो कोई भी उतरेगा वो यहाँ पेश आने वाले हालात को भी अपने साथ ले जाएगा। फिर मुतलका पुलिस वाले 6 लाइन को हंटर कॉलेज से आगे नहीं बढ़ने देंगे। तुम्हारे हम शक्ल के साथ पता नहीं वो क्या सलूक करेंगे, लेकिन हम जरूर इस झमेले में उलझ कर रह जाएंगे। फिर सनशाइन अपार्टमेंट में पेश आने वाले वाक़यात हमारे गले का फंदा बन जाएंगे। फिर मैंने सवालिया नजरों से वसीम को देखा। मेरे ख्याल है हमें पहली फुर्सत में ट्रेन को छोड़ देना चाहिए। वसीम ने संजीदा लहजे में कहा, देखो ट्रेन रुकने ही वाली है। हम सबसे पहले नीचे उतरकर प्लेटफॉर्म की भीड़ में गुम हो जाते हैं। मैंने गमगीन आवाज में कहा, ये कम वक्त बड़ी मुश्किल से हाथ आया है, क्या इसे यूं ही छोड़ दूं? मजबूरी है, वॉशरूम का दरवाजा इसने अंदर से बंद कर रखा है। वसीम फिक्रमंद लहजे में बोला, और हमारे पास वक्त बहुत कम है, बल्कि है ही नहीं। हम ट्रेन से जरूर उतरेंगे और इस शैतान को अपने साथ लेकर जाएंगे। मैंने ठोस अंदाज में कहा, मगर कैसे? वो उलझन ज़्यादा नजर से मुझे तकने लगा। इसने दरवाजा अंदर से बंद है या बाहर से, तुम इस चक्कर में ना पड़ो। मैंने कतन कलामी और की सुनसुनाती हुई आवाज में कहा, और तुम्हारे कैसे का जवाब ये है, देखते जाओ। मेरे लिए एक लम्हा बहुत कीमती है और मैंने हतमी तौर पर सोच लिया था, आज ये अफसदा मेरे हाथ से बचकर नहीं जाएगा। कोई बंदा दरवाजा खोलना मेरे बाएं हाथ का खेल था। मैं वॉशरूम के दरवाजे के सामने हार्ड से स्टॉन्स बनाकर खड़ा हो गया। ये ब्रेकिंग पोजीशन थी। मैंने ची की कुव्वत को आजमाने का फैसला किया था और ये एक बरवक्त फैसला था। मैंने दरवाजे के हैंडल के ऊपर निगाह जमाई, एक तवील सांस खींचकर फेफड़ों को हवा से भरा, फिर पेल करते हुए फेफड़ों की हवा को एक धक्के से मुंह के रास्ते खारिज कर दिया। इसके साथ ही मेरी दाएं हथेली ने कान के अंदाज में हरकत की और हाथ का एक क़यामत खेज पुश हैंडल पर मुंतकिल हुआ। ये तीनों स्टेप बमुश्किल 1 सेकंड में मुकम्मल हुए थे। वॉशरूम का दरवाजा इस अंदाज में खुला जैसे किसी चींगते चिंगारते हाथी ने इसे अपनी बदमस्ती का निशाना बनाया हो। दरवाजा खुलने की मुहिब आवाज में लॉक टूटने की सदा कहीं गुम होकर रह गई थी। शायद निखार खाने में तोते की आवाज वाला मुहावरा ऐसे मौका ही के लिए है। हम दोनों हक्का बक्का वॉशरूम के अंदर देख रहे थे। हमारी हर दर्जा हैरत का बायस ये था कि वॉशरूम का सोनापन हमारा मुंह चढ़ा रहा था। ये हमारे लिए नाकाबिले यकीन सूरत हाल थी। पता नहीं वो खबीस हमें जुल देकर किधर निकल गया था। बोगी में तो वो कहीं नजर नहीं आ रहा था। वॉशरूम के सामने खड़े होकर वक्त बर्बाद करना सरासर हमाकत थी। हमने आंखों में एक बात की और तेजी से दरवाजे की जानिब पलटे। इस दौरान मैं 6 लाइन हंटर कॉलेज के स्टेशन पर रुक गई थी। अगले ही लम्हे ऑटोमेटिक सिस्टम के दरवाजे खुल गए थे। मैं अपने नेगेटिव के ट्रेन के अंदर छोड़कर नहीं जाना चाहता था, लेकिन इसे ट्रेस करने का वक्त नहीं था। वसीम के मशवरे में अच्छा खासा वजन था। हमारी बोगे में होने वाली कार्रवाई MTA मेट्रोपॉलिटन ट्रांसपोर्टेशन अथॉरिटी पुलिस से छुपी नहीं रह सकती थी। अमेरिका की पुलिस चाहे किसी डिपार्टमेंट ही क्यों ना हो, बाल की खाल और खाल के बाल उखाड़ने की माहिर है और मुझे किसी भी सूरत बराह रास्त पुलिस से नहीं उलझना था, चाहे वो MTA वाले हों या NVIPT वाले। ये मोहतरम सांगफू का मशवरा था। इस शख्स का मशवरा मेरे लिए बहुत अहमियत का हामिल था। मैंने ट्रेन छोड़ने से कबल एक मरतबा फिर नकली वजदान की तलाश में अपनी निगाह को इस बोगी के तोलो अर्ज में दोहराया, लेकिन बोगी को इसके वजूद से खाली पाया। फिर हम बाहर निकल आए। हमने हंटर कॉलेज स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर कदम रखा ही था कि वो कमीना मुझे नजर आ गया। वो प्लेटफॉर्म के आखिरी सिरे पर किसी औरत का हाथ थामे तेज कदमों से आगे बढ़ रहा था। वो दोनों इस वक्त 6 लाइन की आखिरी बोगी के पास गुजर रहे थे। मैंने वसीम की इस जानिब तवज्जो दिलाई और अंधाधुंध इसके ताक़ुब में दौड़ने लगा।
اس وقت میرے ذہن میں انگنت طوفان مچل رہے تھے۔ میرا نیگیٹو پتہ نہیں کن انکھلیوں کے موڈ میں تھا۔ 6 لائن پر سوار ہوتے وقت ایک عورت کا ہاتھ تھام کر اس میں تھا اور اس وقت ایسی ہی صورتحال تھی۔ میں تھرڈ آئی کے طفیل یہ معلوم کر چکا تھا وہ میری ساحل نہیں۔ اب سوال پیدا ہوتا تھا وہ کون ہے جو ٹرین میں داخل ہوتے ہی غائب ہو گئی اور اب دوبارہ نگاہ میں آ گئی۔ پھر یہ بھی توجہ طلب بات تھی کہ نقلی وجدان کہاں گم ہو گیا تھا اور وہ کب اور کیسے ٹرین سے اترا۔ ان تمام تر سوالات کے جواب میں صرف وہی دونوں بھگوڑے دے سکتے تھے۔ ان لمحات میرے جی میں یہ بھی آئی کہ میں ایک نظر ساحل کو جھانک کر تازہ ترین صورتحال کا جائزہ لوں، مگر یہ دستے راست ممکن نہیں تھا۔ تیسری آنکھ سے استفادہ کرنے کے لیے کہیں رکنا اور رک کر آنکھیں بند کرنا ضروری تھا، اور ایسا کرنے کی صورت میں میں اس بھگوڑے کو کھو بیٹھتا۔ فی الحال یہ بھی نقصان اٹھانے کے موڈ میں نہیں تھا۔ جب تک ہم دوڑتے ہوئے 6 لائن کی دم تک پہنچے وہ دوبارہ حرکت میں آ چکی تھی۔ اس دوران میں نقلی وجدان اور اس کی ساتھی عورت پلیٹ فارم سے اتر کر ریلوے ٹریک والے حصے میں داخل ہو گئے تھے۔ پتہ نہیں ان کی منزل کہاں تھی اور انہوں نے اپنے ذہن میں کیا سوچ رکھا تھا۔ ان کے تیزی سے اٹھتے ہوئے قدم اس بات کی دلیل تھے کہ وہ اپنے تعاقب سے اچھی طرح آگاہ ہیں۔ ان کی پشت ہماری جانب تھی، لہٰذا ابھی تک میں نگیٹیوں کے ساتھی کا چہرہ نہیں دیکھ سکا تھا۔ ہم آگے پیچھے دوڑتے ہوئے ایسٹ 68 کے اسٹیشن ہنٹر کالج سے بہت پیچھے نکل آئے۔ سرنگ کے اس حصے میں بہت کم روشنی تھی۔ انڈر گراؤنڈ ٹرین کی آمد و رونگی کے لیے ایک مخصوص قسم کی سرنگ تیار کر کے زیر زمین ریلوے ٹریک بچھایا جاتا ہے۔ یہ سرنگ نما طویل راستہ سگنل پولز کی روشنی کا مرہون منت ہوتا ہے۔ سب وے اسٹیشن اور پلیٹ فارم کی چوکا چوند اس تعریف سے باہر ہے۔ ہم اس ملک کی روشنی میں ان کا تعاقب کر رہے تھے۔ ایک عجیب واقعہ رونما ہوا۔ میرے نگیٹیو کا ہاتھ تھام کر بھاگنے والی عورت کے پاؤں کو ٹھوکر لگی اور وہ کراہتے ہوئے منہ کے بل نیچے گرنے لگی۔ اس کا ہاتھ نقلی وجدان کی گرفت میں نہ ہوتا تو اسے گرنے سے کوئی نہیں روک سکتا تھا۔ بہرحال اس صورتحال نے اسے قدم روکنے پر مجبور کر دیا۔ وہ اپنے ساتھی کو سنبھالنے کے لیے رکا اور اس کے ساتھ ہی اس نے پلٹ کر ہم پر فائر کر دیا۔ یہ اس کی ایک غیر متوقع حرکت تھی۔ پتہ نہیں اس نے کب ایک خطرناک گن اپنے ہاتھ میں لے لی تھی۔ فائرنگ کے زاویے نے پلک جھپکنے میں بتا دیا وہ ہمیں جانب بڑھنے سے روکنا چاہتا ہے۔ اس نے براہ راست ہمیں شوٹ کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ میرے رکتے ہوئے قدموں نے صورتحال کو بھانپ لیا اور میں نے ہر احتیاط کو بالائے طاق رکھ کر اس کی جانب دوڑ لگا دی۔ ہمارے درمیان اتنا فاصلہ تھا، اگر وہ چاہتا تو بآسانی ہمیں نشانہ بنا سکتا تھا۔ اگر ہم نے ایسا نہیں کیا تھا تو اس کا یہی مطلب تھا وہ ہمیں محض خوف زدہ کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ اس کا یہ ارادہ میرے لیے مفید تھا۔ نقلی وجدان نے اپنے ساتھی کو باہوں میں سنبھال لیا، اس طرح کہ اب وہ اس کا گن بردار ہتھ استعمال نہیں کر رہا تھا۔ اس کشمکش میں نے اس عورت کے چہرے کی ایک جھلک بھی دیکھ لی اور وہاں مجھے ساحل کی صورت نظر آئی۔ اب میں دھوکہ نہیں کھا سکتا تھا، وہ جو کوئی بھی تھی ساحل کے بھرپور میک اپ میں تھی۔ این ممکن تھا یہ وہی عورت ہو جسے آج رات کے ابتدائی حصے میں نے ونڈوز آف دی ورلڈ میں دیکھا تھا۔ اس خیال کے ساتھ ہی میں نے اپنی رفتار میں اضافہ کر دیا۔ میری دیکھا دیکھی میرے چنچلی نے اپنے ساتھی کو بغل میں دبایا اور مڑ کر اس سمت دوڑ لگا دی جدھر وہ پہلے جا رہا تھا۔ اسی لمحے سرنگ کی اندرونی فضا میں ایک مرتبہ پھر فائر کی آواز گونجی۔ اس گونج کے نتیجے میں ایک سریلی نسوانی چینخ بلند ہوئی۔ مجھے یہ سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ وہ وسیم نے بھگوروں کو روکنے کے لیے بین رائے والی گن کا استعمال کیا تھا۔ میں نے مذکورہ گن اور موبائل فون وسیم کو دے رکھا تھا۔ اس بات میں کسی شک و شبے کی گنجائش باقی نہیں تھی۔ وسیم کی گن سے نکلنے والی گولی نے نقلی وجدان کے ساتھ ہی نقلی ساحل کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا تھا۔ وہ کسی مردہ چھپلی کی مانند اس کے ہاتھوں سے نکل کر سنگلاق زمین پر جا گری۔ نقلی وجدان نے گن ڈالا، ہاتھ بلند کیا اور میرے قدموں میں فائر کر دیا۔ ہمارے درمیان اس وقت بمشکل 20 فٹ کا فاصلہ رہا ہوگا۔ میں نے اپنی سمت آنے والی گولی کی پرواہ کی اور دوڑتے ہوئے قدموں کے ایک اسٹیپ کو گراؤنڈ پش بنا کر فضا میں فرنٹ سمٹ سالٹ لگا دیا۔ یہ ایک ہلکی کلاب بازی تھی کیونکہ سرنگ کی چھت کھلنے لینے کے لیے سازگار نہیں تھی۔ میرے جسم نے ہوا میں نیچی گردش کی اور نقلی وجدان سے 2 قدم کے فاصلے پر پہنچ گیا۔ وہ مجھے اپنے سامنے دیکھ کر چونکا اور اس سے بہتر کہ وہ کوئی ایسی حرکت کرتا۔ میں جلدی سے فرنٹ پر آیا اور کھینچ کر اس کے منہ پر تھپڑ رسید کرنے کی کوشش کی۔ میری یہ کوشش جزوی طور پر کامیاب رہی، یعنی جزوی طور پر ناکامیاب ہو گئی۔ جب تک میرا ہاتھ اس کے چہرے تک رسائی حاصل کرتا وہ گردن کو ایک جھٹکے سے گھما چکا تھا۔ ایک زناٹے دار تمانچہ اس کی گردن پر پڑا، اس کے ساتھ ہی میری کمر پر اس کے پاؤں کی ایری لگی۔ اس نے گھومنے کے ساتھ ہی ایک ریئر کک چلا دی تھی۔ یہ اس کا فطری رد عمل تھا۔ اس کی کک مجھے کوئی قابل ذکر نقصان نہیں پہنچایا۔ میں نے ایک لمحے کی تاخیر کے بغیر اس کی تشریف پر ایک زوردار پریشر کک جڑ دی۔ وہ گرنے کی پوزیشن میں چند قدم جھک کر آگے چلتا گیا، مگر انہیں زمین بوس ہونے سے پہلے ہی سنبھل گیا۔ میں اسے سنبھلنے کا موقع دینے کے موڈ میں نہیں تھا۔ میں نے ایک لمبا سٹیپ لیا اور اس کے پہلو میں سائیڈ کک مار دی۔ وہ لڑکھڑاتے قدموں سے پسپا ہوا اور بجلی کسی سرحد سے پلٹ کر مجھ پر حمل آور ہوا۔ اس نے اندر آتے ہوئے ایک نیچی راؤنڈ ہاؤس چلائی، پھر اچھل کر مجھے فرنٹ ہیک کک مارنے کی کوشش کی۔ یہ کک میں اگر میری ٹھوڑی پر لگ جاتی تو جبڑے کا ستیہ ناش ہو سکتا تھا۔ میں اس کے اچھلتے ہی بیک فٹ پر رول کر گیا تھا۔ رولنگ کے اختتام پر میں نے ہینڈ پش لیا اور لگاتار 3 بیک فلیک چلائیں۔ بچاؤ کی اس کوشش میں اپنے دشمن سے 10 فٹ دور چلا گیا اور اس دوری سے شیطان نے بھرپور فائدہ اٹھایا۔ اس نے ایک نظر مجھ پر ڈالی اور اپنی سمت میں دوڑ لگا دی۔ وہ کوئی کمزور اور بزدل مد مقابل نہیں تھا۔
اس لیے اس کا بار بار پسپا ہونا مجھے کھٹک رہا تھا۔ اس مرتبہ وہ اپنی ساتھی کو بھی اپنے رحم و کرم پر چھوڑ کر فرار ہو رہا تھا۔ پتہ نہیں اس ناگہانی لمحات میں اس کے ذہن میں کون سا منصوبہ پنپ رہا تھا۔ مجھ پر ایک ضد سی سوار ہو گئی۔ میں لمبی کلنچیں بھرتے ہوئے زیر زمین سرنگ میں اس کے تعاقب میں دوڑ پڑا۔ یہ ایک تعاقب 1 منٹ سے زیادہ جاری نہ رہ سکا۔ میں نے ہامتے کامتے اس کو جا لیا۔ اس کا سینہ بھی دھونکتی کا عمل شکار رہا تھا۔ وہ رکا اور اس بار جم کر میرے مقابل کھڑا ہو گیا۔ اس مرتبہ اس نے تیور خاصے خطرناک دکھائی دے رہے تھے۔ وسیم اور ساحل کی ڈپلیکیٹ ہم سے بہت پیچھے رہ گئے تھے۔ وہ یہاں سے دکھائی نہیں دے رہے تھے۔ وسیم کا میرے پیچھے نہ آنا ظاہر کرتا تھا اس نے نگیٹیو کی ساتھی کو سنبھال لیا تھا۔ یہ اس کا ایک عقلمندانہ فیصلہ تھا۔ اس عورت کو آزاد چھوڑ دینا بیوقوفی ہوتی، جبکہ وہ زخمی بھی تھی۔ ہم چند لمحات تک ایک دوسرے کی آنکھوں میں ڈالتے گھور رہے تھے، پھر ہمارے درمیان ایک خون ریز معرکہ شروع ہو گیا جو وہ مجھ سے نا امید بلکہ برگزشتہ ہوا تھا۔ میں یہ سوچ رہا تھا پتہ نہیں زندگی کے کس موڑ پہ اس انداز کے ساتھ اس کا سامنا ہو۔ اس قسم کے ٹکراؤ میں بہرحال میں نے توقع نہیں کی تھی اور اس میں آدھے سے زیادہ ربی موش ہیمن کا ہاتھ تھا۔ اس کی ایک لوئر راؤنڈ ہاؤس کک کو بلاک کرتے ہوئے مجھ سے غلطی ہوئی اور اس کا پاؤں میری بغل میں لگ گیا۔ یہ ایک بھرپور چوٹ تھی۔ میں ڈگمگایا اور 2 قدم پیچھے یہ ایک بھرپور چوٹ تھی۔ اس نے اپنے قدموں پر اچھل کر ایک وہیل فلائنگ چلا دی۔ اس بار بھی میں جزوی طور پر خود کو بچا پایا۔ اس ادھوری کامیابی نے اسے فتح کرنے کے نشے میں مبتلا کر دیا۔ وہ یہی سمجھا کہ میں اسے زیر ہونے والا ہوں، چنانچہ وہ بے احتیاطی کا مظاہرہ کرتے ہوئے میرے انتہائی قریب آ گیا۔ اس نے ایک باکسر کا سر اسٹانس بنا رکھا تھا اور ہولے ہولے قدموں پر اچھل رہا تھا۔ میں نے خود کو سنبھالتے ہوئے اس کے ہاتھوں پر ایک فرنٹ جرک کک ماری۔ اس کا اسٹانس ٹوٹ گیا اور وہ کسی زخمی بھیڑی کے مانند گرا کر مجھ پر پل پڑا۔ وہ دھواں دار مکوں سے میرے چہرے کو بگاڑنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ میں نے بڑی ثابت قدمی سے اس کے 3 تیز رفتار پنچ بلاک کیے تو وہ جھنجلا گیا اور پنچنگ شروع کر کے اس نے مجھے چبا ڈالا تھا۔ اس کی گرفت میں کسی جنگلی ریچھ کی سی سختی اور مضبوطی تھی۔ وہ مجھے اٹھا کے پتھریلی زمین پر پٹکنے کی کوشش میں تھا۔ مجھے ماننا پڑا کہ اس کی بازو میں بجلیاں سے بھری ہوئی تھیں۔ میں اس کے شکنجے میں کسی گنے کی مان کس کر رہ گیا تھا۔ میں نے ایک فوری خیال کے تحت اس کی گرفت سے نکلنے کی کوشش کر دی۔ نتیجے میں وہ اپنے ہی جھونک میں لڑکھڑا گیا کیونکہ وہ مجھے برابر میں پٹکنے کے لیے زور مار رہا تھا۔ اس کی لڑکڑاہٹ سے میں نے فائدہ اٹھایا۔ اس وقت ہم سگنل پول کے انتہائی نزدیک تھے۔ میں نے ڈبل کک کے اندازے میں دونوں پاؤں پول پر مارے۔ کھنچتانی میں وہ میرے عقب میں ہو گیا تھا۔ اس زبردست پش نے اس کے پاؤں سے اکھاڑ دیا۔ ہم ایک دوسرے کو لیتے ہوئے زمین بوس ہو گئے۔ وہ پشت کے بل میرے نیچے پڑا تھا۔ میں نے زمین پر آتے ہی اپنے دونوں کوہنیاں اس کے پیٹ میں رسید کر دی۔ وہ تکلیف کی شدت سے کراہ اٹھا۔ فرار کی کوشش میں یقیناً گن اس کے ہاتھ سے نکل کر ادھر ادھر ہو گئی تھی، ورنہ ہزیمت کے ایسے موقع پر زیر دست مسلح شخص اپنے ہتھیار سے یاری ضروری نبھاتا ہے۔ ایسا دوست کس کام کا جو باوقت ضرورت نہ آئے۔ ہتھیار تو ہتھیار کا یار ہوتا ہے۔ میں ہاتھ آئے اپنے نگیٹو کو بری طرح رکیدنے لگا۔ فرصت اور آسانی کے لمحات میں اس کی چہرے اور سینے اور پیٹ میں سنگین نوعیت کی ضربیں لگا رہا تھا۔ جواب میں مجھے بھی اس کی جانب سے شدید چوٹیں مل رہی تھیں۔ اسی لوٹ پوٹ میں ایک موقع پر وہ میرے سینے پر سوار ہو گیا۔ سواری حاصل ہوتے ہی اس نے میری گردن دبانا شروع کر دی۔ میں اس کے ہاتھوں میں پھنسی ہوئی گردن چھڑانے کی کوشش ہی کر رہا تھا۔ اچانک سرنگ کی روشنی میں اضافہ ہو گیا۔ اس کے ساتھ یہ مخصوص آواز میرے سماعت تک پہنچنے لگی۔ میرے ذہن میں خطرناک خیال نے جنم لیا اور اس کے ساتھ ہی میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ ہم اس وقت ریلوے ٹریک سے محض 1-1.5 فٹ کی دوری پر نبر آزما تھے۔ وہ مخصوص روشنی اور آواز کسی لائن ٹرین کی آمد کا اعلان تھا۔ زمین کی لرزش بھی اس بات کی تصدیق کر رہی تھی کہ کوئی لائن عنقریب ہمارے نزدیک سے گزرنے والی ہے۔ زیادہ امکان اسی بات کا تھا کہ وہ ڈاؤن ٹاؤن سے اپ ٹاؤن آنے والی کوئی لائن تھی۔ 4 لائن یا 5 لائن یا 6 لائن۔ نیو یارک کے سب وے میں ہر 10 منٹ بعد ایک ٹرین چھوٹتی ہے اور ہماری والی 6 لائن کو ہنٹر کالج ایسٹ ارسٹ اسٹریٹ کے اسٹیشن سے روانہ ہوئے کم و بیش اتنا وقت ہو گیا تھا۔ وہ بڑی سنسنی خیز لمحات تھے۔ ٹرین کی آواز اور روشنی لمحہ بلمحہ ہمارے قریب پہنچ رہی تھی۔ یہ ناممکن تھا کہ میرے مد مقابل نے وہ آواز نہ سنی ہو۔ میری گردن پر اس کے ہاتھوں کی گرفت اور زیادہ مضبوط ہو گئی۔ وہ مجھ پر سوار تھا، اس لیے طاقت اور کامیابی کے نشے میں چور تھا۔ میں نے اس کی گرفت سے فائدہ اٹھایا اور گردن چھڑانے کی کوشش کے دوران ہی میں نے ایک جھٹکے سے ٹانگیں فولڈ کر کے اپنے دونوں پاؤں اس کے پیٹ سے لگا دیے۔ وہ چونک اٹھا۔ اس کی آنکھوں میں ایسا تاثیر بھرا ہوا تھا۔ میرا ارادہ بہم کیا، مگر اس نے کچھ سوچنے کی سمجھنے کی مہلت نہ دی۔ میرے پاس مہلت ہی کہاں تھی جو میں یوں سرے عام بانٹتا پھرتا۔ اس موقع سے فائدہ نہ اٹھانا سراسر حماقت ہوتی۔ اس وقت کسی حماقت کی گنجائش نہیں تھی۔ یہ موت اور زندگی کے درمیان کھڑا ایک سنہری موقع تھا۔ اس سے پہلے کہ میرا مد مقابل کوئی مدافعاتی حرکت کرتا، میں نے سیکنڈ کے 1,00,000ویں حصے میں اپنے ارادے پر عمل کر ڈالا۔ چونک جانے کے باعث میری گردن پر اس کے ہاتھوں کی گرفت قدر ڈھیلی ہو گئی تھی۔ میں نے نتائج کی پرواہ کیے بغیر نقلی وجدان کو دونوں پاؤں کے پشت سے ریلوے ٹریک کی جانب اچھال دیا اور خود بیک رول کرتے ہوئے ٹریک سے چند فٹ دور نکل گیا۔ اسی لمحے میں نے اپنے نزدیک سے تیز رفتار لائن کو گزرتے ہوئے محسوس کیا۔ اس وقت میری آنکھیں بند تھی اور تصور کی نگاہ اس آفت زدے کے حشر کو شمار کرنے میں مصروف تھی۔ اغلب امکان یہی تھا اب اس کی باقیات کو تلاش کرنا بھی ممکن ہوگا۔ ایپیسوڈ 23 کا اختتام یہیں پر ہوتا ہے۔ ایپیسوڈ 24 دیکھنے کے لیے آگے سماعت فرمائیں۔